बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी तकरीर के अंदर ताबड़तोड़ हमले किए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर और बहुत सारी चीज़ों की एक्सप्लेनेशन दी, जिसके अंदर एक एक्सप्लेनेशन तो बड़ी इंपॉर्टेंट वो थी कि क्या जो होटलिंग उधर हुई है, बड़ी एक्सपेंसिव बड़ी एक्सक्विजिट होटलिंग उधर हुई है, वो अपने पैसों से हुई है या फिर कौम के पैसों से हुई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के तोशा खाने के जो तहाइफ थे उनको अपने पास रखने के साथ साथ आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के ऊपर मुशावरत ना करने के ऊपर भी आड़े हाथों लिया। नॉट जस्ट दैट, आज एक और इम्पोर्टेंट मामला सामने आया और वो है इसहाक डार साहब का सेनेटर बन जाना। बड़े अरसे से इंतजार हो रहा था, इसहाक डार साहब सेनेटर बनेंगे, कब बनेंगे, क्या होगा, 60 दिन का रूल अप्लाई होगा या नहीं होगा। इलेक्शन एक्ट के अंदर जो तरमीम की गई थी, इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर 72 के अंदर की फॉर्म के अंदर, वो क्या लागू होगी या नहीं होगी। उसके बाद 72B के अंदर बड़े वाज़े तौर पे कह दिया गया था कि 72A का इतलाक नहीं होगा। लेकिन अजहर सिद्दीक साहब ने एक ECP के अंदर दायर किया हुआ था केस कि जी आप इस तरीके से तो नहीं हो सकता कि इसहाक डार साहब आए ना और वहाँ वो गायबाना तौर पर सेनेटर भी बने रहें और सेनेटर हो भी ना, क्योंकि उन्होंने ओथ ना लिया हो। इसहाक डार साहब वापस आ गए, वो केस भी वापस हो गया ECP से। उन्होंने डिसाइड किया है कि किसी तरीके से इसको आगे जो आला अदलिया है उधर तक लेकर जाएंगे, क्योंकि ECP के ऊपर पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अच्छे खासे खदशात का इजहार कर चुकी है और ट्रस्ट तो उनको है कोई नहीं, तो इसीलिए वो अब अदालत के अंदर लेकर जाएंगे। 3 मार्च 2018 को ये सेनेट के इंतखाबात हुए। 9 मार्च 2019 को बतौर कामयाब उम्मीदवार इसहाक डार साहब का जो है वो नोटिफिकेशन जारी हुआ 2018 को, 9 मार्च को। और फिर 29 जून को, 3 मार्च को 2018 को इलेक्शन हुआ, 9 मार्च 2018 के अंदर नोटिफिकेशन हुआ, 29 जून 2018 के अंदर इलेक्शन कमीशन ने इसहाक डार साहब की कामयाबी के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया। वो इसलिए मुअत्तल कर दिया क्योंकि इसहाक डार साहब आ नहीं रहे थे। उसके बाद आज ये हुआ है कि दरख्वास्त गुजार ने इलेक्शन कमीशन में दायर जो नाअहली की दरख्वास्त थी वो वापस ले ली है। मैं जिस तरह पहले भी अर्ज किया, अजहर सिद्दीक साहब ने, और आज तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे के करीब इसहाक डार साहब ने ओथ भी उठा लिया है। अब एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि कल सुबह वो काबीना का हिस्सा भी बन जाएंगे। मिफ्ता इस्माइल साहब पहले ही इस्तीफ़ा दे चुके हैं फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पर, और इसहाक डार साहब जो हैं वो सारी चीज़ें संभालेंगे। उनके आते ही इंटरेस्टिंग बात ये हुई है कि पिछले 24 घंटे के अंदर अंदर 10 रुपए के करीब डॉलर सस्ता हो गया है। ये डार फैक्टर है या कुछ और है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और पाकिस्तान की सियासत अब किस सिमत में जाएगी, जबकि हर लम्हे के साथ गुजरती हुई सियासत तब्दील होती चली जा रही है। डार साहब की एंट्री का क्या ये भी मतलब है कि अब मियां नवाज शरीफ साहब भी महीने 2 महीने के अंदर पाकिस्तान वापसी का प्लान कर रहे हैं या नहीं? तमाम सवालात मैं अपने मेहमानों के सामने रखूंगी। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ करवा दूं। इस्लामाबाद स्टूडियोज में अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया अली साहब, एंड कंग्रेचुलेशंस। आप अल्लाह के घर से भी होकर आए मेरे शो पे, तो आप उसके बाद पहली दफ़ा आए, तो इसलिए आई थॉट कंग्रेचुलेशंस करना बनता भी है। इफ्तिखार दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PTI के सीनियर रहनुमा है। आज उनके जो आर्म बैंड उन्होंने पहना हुआ है, काली पट्टी बांधी हुई है, किसी ना किसी तरीके का तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उन्हीं से जानेंगे कौन सा प्रोटेस्ट कर रहे हैं और क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और प्रोटेस्ट असेंबली से बाहर कर रहे हैं या असेंबली में करने का भी इरादा है। इसके साथ साथ ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। ब्रिगेड साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। सबसे पहले अली गौहर बलोच साहब आपसे ही बात करते हैं। आज प्राइम मिनिस्टर साहब इतने गुस्से में क्यों लग रहे थे? मतलब ठीक है, इमरान खान साहब तो तनकीद का निशाना बनाते रहते हैं हुकूमत को, हुकूमतें आती हैं, हुकूमतें जाती है, तनकीद भी होती है, इतना गुस्सा क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए निका, प्राइम मिनिस्टर साहब बिल्कुल गुस्से में नहीं थे। अच्छा। एक्चुअली जब वो क्या कहते हैं कि ज़रा आईना दिखाया तो बुरा मान गए। अच्छा। इमरान खान साहब को जब आईना दिखाया जाता है तो वो बुरा मानते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो बड़े तहम्मुल के साथ बातें की और आपने सुनी है। सिर्फ ये है कि वो इस किस्म की ज़्यादा गुफ्तगू करते नहीं, तो इसलिए फ़ील होता है कि शायद वो मतलब है कि इस तरह की गुफ्तगू क्यों कर रहे हैं। अच्छा। सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब का और उनकी जो पूरी टीम है उनकी एक आदत है कि दूसरों के ऊपर इल्ज़ामात लगाना, और वो जिसको कहते हैं कि विचू विचू खाई जाओ तो उतू रोला पाई जाओ, और दूसरों के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा करना अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़, और हर वो कदम उठाना जो कि ख़िलाफ़ कानून भी हो, ख़िलाफ़ आइन भी हो और करप्शन पर मबनी भी हो। आज उनमें से कुछ चीज़ों का जो है वो
शहबाज शरीफ साहब ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिक्र किया है आपके सामने है, जिसमें कि उन्होंने तोशा खाना केस का जिक्र किया और ख़ास तौर पर जो मतलब है कि वो ऑडियो लीक्स हुई हैं उनके ऊपर उन्होंने गुफ्तगू की। उन्होंने यही कहा कि भाई हमारी गुफ्तगू में कोई 3-5 कैरेट के अंगूठियों की बात नहीं हुई, कोई ऐसी डील की बात नहीं लीक हुई थी तो बड़ी गुफ्तगू की थी। लेकिन मुझे अभी इस वाली लीक के बारे में बता दें, वो कह रहे हैं कि मैंने तो साफ साफ मरियम बेटी को कह दिया कि नहीं ऐसे नहीं हो सकता। मरियम नवाज साहिबा ने ये बात की तो सही ना, जो शहबाज शरीफ साहब को कहना पड़ा कि नहीं ये वाला काम नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं। देखिए बात तो ही ना, देखिए बात ये है कि बात तो बड़ी क्लियर है कि जो वो काम है, पहली बात तो ये है कि वो कोई गैर कानूनी काम नहीं है। अच्छा, वो तो हम आज भी कहते हैं गैर कानूनी, और उसकी उन्होंने उनका जो है वर्जन वो आ चुका है, उनका जिन लोगों की वो इंपोर्ट होनी थी मशीनरी, कि वो 60% काम तो इमरान अहमद नियाज़ी साहब के अपने दौर में हो चुका था। वो जब पाबंदी लगा दी तो फिर उन्होंने इंपोर्ट नहीं की, और उसके बाद ये हुआ है कि वो मतलब चाइना से और दीगर वो मतलब कंट्री से राब्ता कर रहे हैं। हाँ, अगर एक बात मैं आपकी बात अपनी बात को खत्म करते हुए कि उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया से प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगरचे हम लीगली इसकी इजाज़त दे भी सकते हैं लेकिन हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे क्योंकि इसमें हमारे फैमिली मेंबर का इंटरेस्ट है। वो तो वज़ीर आज़म साहब ने बड़ा अच्छा किया, आई अप्रिशिएट दैट, लेकिन और मैं किसी तरह की कॉल जाना भी क्या सही था? उनकी क्रेडिबिलिटी साबित हुई, वो साबित हो गई मरियम नवाज साहिबा की। हाँ, अगर कोई गैर कानूनी काम होता तो फिर कॉल नहीं होनी चाहिए थी, ये तो कोई गैर कानूनी ये कॉल ठीक थी, क्योंकि हमें तो ये पता है कि ये वाली जो हुकूमत है अवामी मसले सॉल्व करने को आई है, जो कि इमरान खान साहब के ज़माने में बड़े मसले हो गए थे, और ज़ाती मामले हल होना स्टार्ट हो जाए तो फिर तो अली साहब सवाल तो होगा ना। नहीं देखें, चाहे उस पर वज़ीर आज़म साहब ने मना कर दिया, फायदा नहीं उठाया किसी किस्म का नहीं उठाया, और वो तो जितनी 60% ऑलरेडी जो है वो उनकी इंपोर्ट हो चुका है, पहले काम हो चुका है। दुरानी साहब, एक तो पहले मुझे जरा ये काली पट्टी की कहानी तो बताएंगे, आप क्यों पहन कर आए हुए हैं, मेरे शो में क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आप लोग पार्लियामेंट में क्यों नहीं जाते? आज वज़ीर आज़म से भी पूछा गया कि पार्लियामेंट में चले जाएं, अगर पीटीआई वाले आ जाएं तो कहते हैं 100 बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो उन्होंने 100 बिस्मिल्लाह बिल्कुल भी नहीं कहा। अच्छा, ये दुरुस्त कर लें आप। नहीं उन्होंने कहा, उन्होंने कहा बिल्कुल आए, बैठे पार्लियामेंट में, ऐसा नहीं कहा उन्होंने। अच्छा, मैंने खुद सुना। अच्छा, पहली बात तो ये है कि काली पट्टी लगाने का मकसद ये था कि आज हमारे सेनेटर्स ने प्रोटेस्ट भी किया सेनेट में, जब एक एब्सकॉन्डर, मैं चाहूँगा कि वो जो तस्वीर है जिसमें वो एयरफोर्स के जहाज़ से उतर रहे हैं वो इस मुल्क को दिखाएं, ये काली पट्टी उसके लिए है। ये एक बदबूदार मस्त शुदा जो निज़ाम है उसकी अलामत के लिए उसके आगे ये पट्टी मैंने लगाई है। आज पाकिस्तान कौम ने देखा कि कैसे एक मफरूर शख्स जो एब्सकॉन्डर था इस मुल्क का, उसको वज़ीर आज़म के ज़ाती इस्तेमाल के जहाज़ में उसको लाया गया। भागती हुई तस्वीर नहीं थी लेकिन आते हुए इस मुल्क के ज़रूर देखी। इस मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में किसी एक शख्स में, किसी एक इदारे में बशमूल दिलिए के किसी में इतनी औकात नहीं थी कि उसको रोक सकते कि तुम एक मफरूर शख्स हो, इस सरकारी जहाज़ पे आप नहीं बैठ सकते। इस मुल्क में जिस तरह आज बेईमाना तौर पे आईन को पामाल किया गया, इदारों को पामाल किया गया, अदलिया को पामाल किया गया, उसके लिए मैंने काली पट्टी बांधी है। एज ए शहरी मैं समझता हूँ, मुझे पार्टी डायरेक्शन नहीं है, अच्छा, लेकिन मैं बाशऊर शहरी हूँ। मैं बाशऊर शहरी पूछता हूँ तमाम लोगों से कि इस मुल्क के साथ आप क्या खिलवाड़ कर रहे हैं, क्या मैसेज दिया आज आपने? ये जो तस्वीर है ये तारीख रकम हो गई है। और जिस तस्वीर भी चल रही है साहब, वो चल रही है ओथ उठाने वाली। लेट मी फिनिश। ओथ वाली पे बात नहीं, ओथ बात की बात है। अच्छा, पहले ये तस्वीर है। अच्छा, इस तस्वीर पे एक थीसिस लिखा जा सकता है। ये वो तस्वीर है जो तारीख में चली गई है, और अगर इमरान खान जब भी वजीर आज़म इंशाल्लाह बनेंगे, ये बच्चों को हम पढ़ाएंगे। अच्छा, कि कैसे माफिया रूल करता है। को तो सियासी ना बनाए ना दुरानी साहब, पहले कब हमारे निसाब के अंदर गड़बड़े चल रही हैं। आप समझना ही नहीं चाह रहे उस चीज को। आप उसको फिर वो अच्छा नहीं, इस मुल्क का रूल जो है माफिया के हवाले कर दिया गया है। अच्छा, इस मुल्क का कानून और आइन पामाल कर दिया गया है। ये दूसरी दफा हो रहा है, पहली दफा नहीं हो रहा। पहली दफा जब यहाँ पे हॉर्स ट्रेडिंग हुई, पंजाब में हॉर्स ट्रेडिंग हुई, जमहूरियत का नाम हो रहा है जी, अलमबरदार हो गए जी, ये तो जमहूरी अमल हो गया है जी, नो कॉन्फिडेंस आ गया। तमाम मीडिया ने मिलकर इनके साथ काम किया। अच्छा, आज वही काम दोबारा हुआ है। ये बनाना रिपब्लिक नहीं है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। हमारे गले तो ना डाले ना, ये वाली बात सब पे है। आप लोगों का मसला है पार्लियामेंट का, आप लोग सॉल्व करें, हमारे गले तो ना डाले ना। मैं बताता हूँ, आपके गले में इसलिए आ रहा है, ये जमहूरी निज़ाम सारा का सारा मोरालिटी बेस है।
یہ جو ووٹ ہے نا جی، یہ مورل دیتا ہے آپ کو، یہ لیجیٹیمیسی دیتا ہے تھرو مورلز. وہ مورلز کہاں ہیں اس ملک کے؟ آپ بتا دیں کدھر ہیں دورانی صاحب، کدھر ہیں؟ نہیں Where are the morals؟ آپ کے مورلز کے اوپر آج وزیر اعظم صاحب نے سوال اٹھا دیا کہ توشہ خانہ والا معاملہ، وہ کیا 5 کیرٹ والا معاملہ، انہوں نے آپ کے اوپر سوال اٹھا دیا. وہ وزیر اعظم دیکھیں جی، پہلی بات ہے اس میں قانون کی خلاف ورزی ہوئی نہیں ہوئی ہے. یہ ایک سیاسی جو ہے وہ ایک سٹنٹ جو کریٹ کرتے ہیں. عمران خان کا تو بیٹ بھی جو کروڑوں میں بک جاتا ہے، یہ کیا ان کی کیا اوقات ہے؟ یہ تو روپیہ نہیں اکٹھا کر سکتے ہیں کسی سے. اس وقت پاکستان کی عوام نے اس بیانیے کے خلاف 14 ارب روپیہ ٹوٹل ان کو 10 گھنٹوں میں دیا ہوا ہے. کیا بات کرتے ہیں آپ لوگ کہ جی یہ ہو گیا، یہ حکومت میں جس نے کیرٹ دیے پکڑ لے اس کو آ کے. اچھا ٹھیک ہے جی، یہ گفتگو میرے ساتھ نہ کریں جی اس کے اوپر، کیونکہ یہ گفتگو بنتی نہیں ہے. اچھا نہیں، وہ وزیر اعظم صاحب غلط پوائنٹ ریز کر رہے ہیں پھر 200%. اچھا یہ لوگ مسلسل آ کے جھوٹ بولیں گے. یہ قوم نے محسوس کیا ہے کہ جی وہ تو بات ہی کو نہیں ہے. ایک اتنا بڑا سیکیورٹی بریچ ہے، اس میں وہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے رہا ہے ٹھیک کہ ایک خاتون جو مجرم ہیں، جو بیل پہ ہیں، والدہ کی اپنے والد کی تیمارداری کے جھوٹے بہانے سے انہوں نے بیل لی، وہ ان کو نیگوشیٹ کر رہی ہیں. یہ وزیر اعظم کو کوئی مورل ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے ہاں جی میں نے بات کی ہے، لیکن میں تو سفارش نہیں کر رہا تھا. چلیں ٹھیک ہے، آپ نے کس حیثیت میں بات کی ہے؟ آپ کو اوتھ وائلیشن ہے. آپ ادھر سے ایک اور ایکسکاؤنٹر کے پاس چلے گئے اور کہتے ہیں ہاں جی میں نے کیا. اس ملک کے خداداد پاکستان میں، سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹوں میں آیا کوئی جان ہے کہ وہ اوتھ وائلیشن کر رہا ہے، وہ ایپیکس کاؤنٹر سے ڈیل کر رہا ہے، اس سے کوئی پوچھنے والا ہے؟ کیا مذاق کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ انہوں نے سوال اٹھایا بیفور آئی گو ٹو بریگیڈیئر صاحب، مجھے اس سوال کا جواب کوئکلی دے دیجیے گا. وہ کہتے ہیں کیا وزیر اعظم جب عمران خان صاحب تھے تو انہوں نے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے بارے میں ہم سے کوئی مشاورت کی تھی؟ یہ سوال انہوں نے کیا. اتنا بے وقوفانہ بیان تھا ان کا. مجھے دکھ ہوا کہ وہ وزیر اعظم ہیں. آپ سب سے آگے اسمبلی میں پاس کر رہے تھے بل، سب سے آگے مسلم لیگ نواز تھی جب وہ بوٹ پالش کر رہے تھے. اچھا آپ بل میں نگیٹ کرنا کہہ رہے ہیں دورانی صاحب، تب آپ بھی ادھر ہی تھے. نہیں تو ہم نے کیا نا جی. آپ نے بھی بوٹ پالش کیا؟ کس نے؟ ہمارا تو آئینی حق تھا، ہم نے کر دیا اس کے بوٹ پالش کرنا. تو یہ تو کر رہے تھے نا اس وقت. آپ کر رہے تھے؟ کس کو؟ ہم نہیں کر رہے بوٹ پالش کر رہے تھے. آپ نے کہا ہم نے اگر بوٹ پالش کر رہے تھے تو ہم حکومت سے نہ جا رہے ہوتے. ہم نے پوزیشن لیے ہوا. تاریخ یاد رکھیے انیکا، یہ یاد رکھ، آپ کو بھی یاد رکھے گی، ہمیں بھی یاد رکھے گی. ہمارے بارے میں مجھے اور آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے میں آپ کے خلاف کھڑی ہوئی ہوں یا میں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہوں. میں تو بالکل نیوٹرل ہوں ادھر. چاہے آپ وہ نیوٹرل کو جانور کہیں. اس وقت کوئی نہیں. دیکھیں تاریخ کے 2 پیرائے ہیں. اچھا ایک درست سمت ہے، ایک غلط سمت. اور ایک وہ سمت ہے جو ساری دکھا رہی ہے سمت. یہ سمت بھی دکھا رہی ہے، یہ سمت بھی دکھا رہی ہے، چاہے درست جس کو مرضی بولے. ہم نے تو وہ کام کرنا. ٹھیک ہے جی، آپ کی سمجھ بوجھ میں اگر آپ درست کام کر رہی ہے، اللہ آپ کو مبارک کرے. چلیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ہم یہ کہیں. چلیں بریگیڈیئر صاحب، یہ باتیں آپ کے سامنے. میں بیفور گوئنگ ٹو اسحاق ڈار صاحب والے میٹر پہ نیکسٹ 2 سیگمنٹس میں، آج جو پرائم منسٹر صاحب نے بڑے واضح طور پر ایک تو عمران خان صاحب کو، اور عمران خان صاحب کے obviously دورانی صاحب کے تھرو ان کا بھی سٹانس آ گیا کہ 100% بلکہ 200% غلط باتیں کی ہیں. آج پرائم منسٹر صاحب نے الزام بھی غلط لگائے، کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف نے. یہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، لیکن کہیں جاتے ہوئے سسٹم نظر نہیں آ رہا ہے کسی بھی طریقے سے. بیان بازی ادھر سے بھی ہوتی ہے، بیان بازی ادھر سے بھی ہوتی ہے، بٹ الٹیمیٹلی عوام کس طرف کا پلڑا بھاری دیکھیں. سوال تو یہ اٹھتا ہے، اور وہ پتہ چلے گا انتخابات تک. اب سے لے کر انتخابات کی ڈیٹ تک اب جو سچویشن ہے وہ تبدیل تو نہیں ہو جائے گی؟ بریگیڈ صاحب آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ انیکا مجھے ایک تو آپ کی آواز بڑی کٹ کے آ رہی ہے. آئی ڈونٹ نو کہ یو کین ہیئر می. آئی کین ہیئر یو بریگیڈ مجھے صاحب. بہت ہی ڈسٹارٹڈ آواز آ رہی تھی. I can hear is it possible کہ ذرا لائن کلیئر ہو then I can answer your question or you can ask another guest. مجھے بالکل آپ کی آواز کٹ کے آ رہی ہے. چلیں ٹیم کوشش کریں کہ بریگیڈیئر صاحب کی جو لائن ہے وہ صحیح کریں، آڈیو ٹھیک کریں. علی صاحب آنسر دینا چاہیں گے دورانی صاحب کے جواب کا؟ جی میں ان کے ہر سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، بلکہ میں اپنے ایک بات تو صحیح کر رہے ہیں نا وہ، کہ دیکھیں آپ تو پارلیمنٹ کے اندر موجود تھے، پارلیمنٹ کے اندر آپ لوگوں نے اس کو ایکسٹینشن کو آگے سائن کیا. کیا بات یہ ہے، میں تو حیران بھی ہوں کہ چور بھی کہے چور بھائی. بوٹ پالش اگر یہ جو بوٹ پالش ہوتا ہے نا، وہ مطلب ہے کہ ایک کہیں جائے نا، یہ شاپس وغیرہ کے باہر بیٹھے ہوتے ہیں کچھ لوگ، ویسے تو اس کے حلال کما رہے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، تو وہ ان کے پاس ایک کلر لیس پالش ہوتی ہے اچھا جو چمکاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ اس طرح سے عمران خان صاحب چمکا رہے تھے، اس طرح سے عمران خان صاحب بوٹ چمکا رہے تھے
یہ انہوں نے بوٹ چمکائے تھے جب RTS سسٹم بند کروایا تھا. اچھا. پھر انہوں نے اس وقت بھی بوٹ چمکائے تھے جب پورے سیاسی مخالفین کو جھوٹے مقدمات میں جیلوں میں بند کروایا تھا. پھر اس وقت بھی انہوں نے بوٹ چمکائے تھے جب سینٹ میں اکثریت کو اقلیت میں بدلا تھا. اچھا لیکن آپ یہ تو نہ منع کریں نا کہ آپ پارلیمنٹ میں ادھر تھے. پھر انہوں نے اس وقت بھی بوٹ چمکائے تھے جب ڈسکا کے مقام کے اوپر ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے. میری گزارش سنیں نا, پھر انہوں نے اس وقت بھی بوٹ چمکائے تھے جب عمران خان کی بہن علیمہ خان کی جیب سے اربوں روپے چوری کے نکلے اور اس کے اوپر انہوں نے NRO اپنی بہن کو دیا تھا. پھر انہوں نے اس وقت بھی بوٹ چمکائے تھے جب زلفی بخاری کا نام ECL میں شامل تھا اور اس کو ہوائی جہاز میں بٹھا کر عمرہ کے لیے لے کر گیا تھا. پھر اس وقت بھی انہوں نے بوٹ چمکائے تھے. اب میں آپ کی بات میں نہیں بول رہا, آپ ذرا تحمل, مجھے اندازہ ہے کہ آپ کو مسئلہ اور تکلیف ہوگا, لیکن میرے بھائی ہیں تحمل سے سن لیں جس طرح میں نے خاموشی سنی ہے. پھر انہوں نے اس وقت بھی جب توشہ خانہ کی گھڑیاں بیچی اور بیچے, وہ جنہوں نے ان کو گھڑیاں بیچنے کے لیے تو نہیں دی تھی نا, دکانوں پہ جا کر بیچی. مجھے بتا دیں آپ نہیں تھے پارلیمنٹ میں ادھر موجود؟ سب سے بڑھ کر, آپ پارلیمنٹ میں تھے یا نہیں؟ سب سے بڑھ کر انہوں نے اس وقت بھی بوٹ چمکا رہے تھے جب فرح گوگی کو فرار کروایا اور اس کی آڈیو آئی کہ 3 اور 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں منگوا رہے ہیں. یہ بھاشن دیتے ہیں ایمانداری کا, دوائیوں کے ریٹ بڑھا کے کمیشن کھانے والے لوگوں کو بھاشن ایمانداری کا دیتے ہیں. مجھے ساری سیدھی سی بات ہے, آپ کیا پارلیمنٹ میں اس ٹائم پہ موجود نہیں تھے جب وہ ایکسٹینشن والا معاملہ ہو رہا تھا؟ ہم پارلیمنٹ میں موجود تھے. تو پھر آج لیکن مجھے یہ کیوں کہا ہے کہ ہم سے تو کوئی مشورہ ہی نہیں لیا گیا؟ بھائی بات نہیں, بات یہ ہم عدالت میں معاملہ آیا نا تو ہم نے اس کے خلاف یا اس کے حق میں تو ووٹ دینا تھا. لیکن یہ ہے کہ جس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے مشاورت کی, ان کی مرضی کا بلکہ لگایا جائے. مقصد یہ ہے کہ باقی پوری دنیا چور ہے, باقی ساری دنیا جو عمران احمد نیازی کی بولی بول لے وہ صحافی ٹھیک, دوسرا لفافہ. خیر آپ لوگ بھی مجھے برا کہہ لیں, وہ بھی برا کہہ لیں, جو ان کے حق میں بولے وہ جج جو ان کے حق میں فیصلہ کرے وہ ٹھیک, باقی سارے ججز جو ہیں وہ بھی مطلب ہے کہ وہ بھی غلط بات کرتے ہیں, غلط فیصلے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میں بریک کی طرف جاتی ہوں. ہم جیسے صحافیوں کو تو دونوں طرف سے گالیاں پڑتی ہیں, چلتا ہے. بریک کی طرف جانے دیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Get back after the break. Get back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ابھی عشق امتحان اور بھی ہے PTI کے لیے بھی اور اس حکومت کے لیے بھی. حکومت کو بھی بہت کڑے سوالوں کا سامنا ہوتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی. میں تھوڑی دیر پہلے بریگیڈ صاحب آپ سے یہی سوال کر رہی تھی کہ آج جو سیاسی پارا ہے اور آبویسلی اسحاق ڈار صاحب کے واپس آنے کے بعد, سینیٹر کے طور پر اوتھ لینے کے بعد, اب کل منسٹر بننے کے بعد معاملات اور زیادہ گمبھیر ہوتے چلے جائیں گے. آج دورانی صاحب نے پٹی باندھی ہے, کل کو پتہ نہیں اور پوری پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کالی پٹی پہن کے احتجاج کرے گی اس بات پہ. آج ایون یہ کہ سینٹ کے اندر بڑا شور شرابہ ہوا جب وہ اوتھ اٹھا رہے تھے ایز اے سینیٹر. آج کی صورتحال کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اگر ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں تو آنے والے کچھ 2-3 مہینوں کے اندر نواز شریف صاحب کے آنے کے راستے بھی بن سکتے ہیں. انیکا اس میں دیکھیں ایک تو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے. نمبر 1 کہ مجھے لگتا ہے کہ PMLN گورنمنٹ نے لیسن لرن نہیں کیا پہلے سے جو ان کو پرابلم ہوتی چلی آ رہی ہیں, اور جو عمران خان کا نیریٹو ہے اس کو یہ سپورٹ کر رہے ہیں. فار انسٹنس وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے کیسز ختم کرنے آئے تھے, اپنے آپ کو ریلیف دینے آئے تھے, اپنے مسائل حل کرنے آئے تھے, اور عوام کا کوئی ریلیف نہیں دیا. از اٹ ٹرو اور اٹ از رانگ؟ آئی تھنک آپ کے سامنے بیٹھے ہیں لیگور بھی, وہ بھی اس کا جواب دے سکیں گے. بات یہ کہ یہ تو آپ کے خود خلاف جا رہا ہے کہ آپ نے نیب کے کیس بھی ختم کر لیے, آپ نے اپنے ریلیف جتنے کیسز تھے نیب کے بھی ختم کر لیے, آپ نے باقی ساری چیزیں ختم کر لیں. آپ نے مریم نواز کا بھی ابھی کہ جو وہ واپس کر رہے ہیں, نیب نے کہا جی ہمیں پاسپورٹ چاہیے نہیں, حالانکہ یہ ایک تھا کہ بریگیڈ صاحب آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ, یہ وہ خرم دستگیر صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ آئی تھی اس کے بعد اس کے اوپر کوئی ابہام رہ نہیں گیا تھا. بالکل کلیئر ہے, ایبسولوٹلی آئی ڈو ایگری ود یو. اور سیکنڈ دیکھیں یہ ان کی اپنی پولیٹیکل پالیٹکس کو افیکٹ کر رہا ہے, اس لیے کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں کہ ناؤ اٹ از کنفرمڈ
کہ they are not concerned to provide relief to people of Pakistan, whether dollars, fuel اور عوام کو ریلیف 0%. دن میں دن قیمت بڑھ رہی ہے. اس کے بعد اب اس کے بعد نیکسٹ ظاہر ہے کہ جب انہوں نے کہہ دیا ایون فیلڈ میں اور نیپیئر میں آپ نے یہ جو جس نے نیب نے پروف کرنا ہے تو نیب تو نہیں کرے گا, نیب تو ان کا چیئرمین بیٹھا ہوا ہے, یہ بھی بات ختم ہو گئی. تو لیول فیلڈ تو مل رہا ہے, پلینگ لیول فیلڈ آئی ڈو ایگری کہ چلیں پی ایم ایل این کو ملے گا, لیکن ان کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے. جتنا بھی ایسے ہوگا اتنا ہی لوگوں کے گریونسز بڑھیں گے. آئی تھاٹ کہ ان کو گریجولی کرنا چاہیے تھا, ہر ایک دو ہفتے کے بعد. لیکن درانی صاحب نے بھی تھوڑی دیر پہلے ایک بات کہی تھی, وہ کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کے آنے کے بعد تو صورتحال بڑی گڑبڑ ہو گئی ہے, لیکن ڈار صاحب کے آنے کے بعد ہی 24 گھنٹے کے اندر ڈالر کی قدر کے اندر 10 روپے کمی بھی ہوئی ہے بریگیڈ صاحب. اس کے بعد پھر obviously جی this can be questionable. اچھا کہ کم کیسے ہوئی ہے, کیا وجہ ہوئی ہے, کیا وہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ محنت یہ فرق پڑ گیا ہے. ناؤ تھنگ ول کم. اب اس کے بعد جو آپ کو اس وقت ایک آپ کی کلیمٹی ہے, اس میں بہت پرابلمز ہیں. اس کے بعد دنیا نے آپ کو کوئی کیش فنڈ نہیں دیا ہمیں, انہوں نے کائنڈ میں آپ کو ان کائنڈ چیزیں دے رہے ہیں. مے بی لیک آف ٹرسٹ ہے ہمارے پاکستانیوں کے اوپر. آئی ناٹ سے پی ایم ایل این پاکستانیوں کے اوپر, دیٹ میں بی دا ریزن. اس کے بعد نمبر 3 کہ یہ کہ آپ ریلیف دینے ان کو, دنیا ان کی طرف دیکھ رہی ہے, کیسے یہ دیتے ہیں, کیا یہ کر سکیں گے. آئی ایم ایف ورلڈ بینک کے ساتھ جو کنڈیشن ہے وہ کون سی کی گئی ہیں. اٹس اے بگ کوشچن آف فار 2-3 منتھس کے لیے. اسحاق ڈار از آن دا رڈار. اب لوگ سب دیکھیں گے کہ مختلف نے کیا کیا اور انہوں نے کیا کیا. آئی تھنک ناؤ لیٹس سی کہ واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن, بٹ تھنگز آر گیٹنگ ورس اینڈ ورس پولیٹیکلی, اکنامکلی, اینڈ پی ایم ایل کے لیے بھی ڈیفیکلٹیز ہو رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا درانی صاحب, اسحاق ڈار صاحب کے واپس آنے کا مطلب obviously یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ ہم لوگوں کو اب کسی ڈراسٹک سٹیپ کی ضرورت ہے. اب وہ ہلکی ہلکی ٹک ٹک نہیں چلے گی, اب ہمیں چھکے چوکے مارنے پڑیں گے. پاکستان تحریک انصاف ڈار صاحب کی واپسی کو کیا ایک اور پوائنٹ کے طور پر ریز کرنے والی ہے؟ کیونکہ obviously اس سے پہلے بہت سارے پوائنٹس آپ لوگ وہ ریز کرتے رہے ہیں جو کہ پی ایم ایل این اپریل سے لے کر اب تک گورنمنٹ میں کرتی رہی ہے. یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہے. پاکستان تحریک انصاف کا اس پہ کیا رد عمل ہوگا؟ سینیٹر بھی بن گئے, وزیر بھی بن جائیں گے. دیکھیے, ایک تو پہلی بات ہے ہم کوئی پوائنٹ سکور نہیں کر رہے ہیں اور نہ پوائنٹ ریز کر رہے ہیں. آپ پاکستان اس وقت تاریخ کے اس دورائے پہ کھڑا ہے کہ جس پہ پاکستان نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ 75 سالہ فرسودہ نظام ہے جو مافیا کے کنٹرول میں, اس سے آزادی چاہنی ہے یا آپ نے اسی طرح سسٹم میں چلنا ہے. اسحاق ڈار نے آج میں نے جو ٹویٹ کی, میں نے کہا کہ یہ اس ایک تصویر پہ جس میں پیچھے جہاز ہے اور ڈار صاحب تشریف لا رہے ہیں, میں نے کہا میں ایک پورا تھیسس لکھ سکتا ہوں. اس نظام کو ڈائسیکٹ کرنے کے لیے تصویر کافی ہے اور اس کے ملٹیپل اینگل ہیں. لیگل اینگل ہے اس کا پولیٹیکل اینگل ہے, فائنینشیل اینگل ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف ان تمام اینگلز پہ جب یہ آئے ہیں میدان میں. ڈار صاحب جب گئے تھے 2017 میں اور 2018 میں جب ہماری حکومت آئی تھی, تاریخ درست کرتا چلوں کہ ڈار صاحب 164 کا بیان دے کے گئے تھے حدیبیہ پیپر مل میں کہ میں منی لانڈرنگ کرتا تھا. انٹرنیشنل آئیڈینٹی یہ ہے کہ وہ فگر فجنگ کرتے ہیں, یہ ان کے اوپر چارج ہے. ٹھیک ہے جی, اچھا ابھی آپ کہہ رہے ہیں ڈراسٹک اسٹیپ انہیں لینے, یہ انٹرنیشنل کریڈیبلٹی ہے. یہ ابھی بریگیڈیئر صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ آلریڈی ایک ٹینٹڈ گورنمنٹ ہے, رجیم چینج کے تھرو آئی ہوئی ہے, انہوں نے ایک ٹینٹڈ بندہ اور لے کے آ گئے. اچھا جب وہ تشریف لے کے گئے, انٹرنیشنل ریٹنگ فائنینشیل انسٹیٹیوٹ کی تمام نیگیٹو 2018 میں, جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ 22 ارب ڈالر کا یہ چھوڑ گئے ہوئے تھے. پاکستان کی تاریخ کی سب سے کم ایکسپورٹس تھیں اور سب سے کم ریمیٹنس تھی, اس میں ہمیں حکومت دی گئی تھی. یہ ڈار صاحب کے ڈراسٹک سٹیپ تھے جو یہاں پہ تھے. یہ ایک لائن مجھے پورے دیں. ڈار صاحب نے ہمیں ڈیٹ ٹریپ یعنی قرضے کی جنگل میں پھنسایا. یہ اگلا سٹیپ کرنے آ رہے ہیں, وہ میں اس بریک کے بعد بتاؤں گا اگلا سٹیپ کیا کر رہے ہیں. بریک کی طرف جانے تھے, وہ خیر آپ پہ بھی یہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ نے بھی ہمیں قرضے کے تلے دبو دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم صاحب نے ایک اور بات پہ بھی بات کی ہے جو کہ ابھی آپ نے مینشن کی ہے, اس کے بارے میں بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी के दौरान साहब आप बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले, तो अभी आज ही वजीर आजम साहब ने कहा है कि मेरी इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी और इमरान खान साहब की इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो बाइडन नहीं मिले, पुतिन से मुलाकात हो गई उनकी, प्रेसिडेंट ऑफ चाइना शी जिनपिंग से मुलाकात हो गई, कितनी इंटरनेशनल लीडर से मुलाकात हुई, वो किंग चार्ल्स से मिला है। खान साहब ने कितनी मुलाकातें की, बाइडन साहब का तो फ़ोन भी नहीं आता था खान साहब को। आपको बड़े मज़े की बात हो, आई विश आपके प्रोड्यूसर को दिखा सके। हाँ। वो ना एक बड़ा अच्छा है जो खान साहब की स्पीच थी उसकी व्यूअरशिप और शहबाज शरीफ की व्यूअरशिप, जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे, प्राइम मिनिस्टर है तो नहीं वो तो केसेस में अंदर है, प्राइम मिनिस्टर कैसे हुए, वो तो क्राइम अभी भी इन्वॉल्व है, उन्होंने अपने केसेस ख़त्म कर रहे हैं। आप पता है कि ये व्यूअरशिप में कितना फ़र्क था, मैं नाजरीन को बताना चाहता हूँ, आप ज़रूर जाएं, और वो मैंने कल ट्वीट भी किया हुआ था। इमरान खान के 5.1 मिलियन लोगों ने उस वक्त देखा उसका खिताब इमरान खान का, और जो है ये व्यूज वोट्स में तब्दील होंगे दुरानी साहब या नहीं, असल सवाल ये है। देखिए मैं तो क्रेडिबिलिटी बता रहा हूँ। हाँ। तो मैं समझता हूँ कि अगर इससे पहले इमरान खान, आज जब ये गए ना जी, लोग बाहर नारे लगा रहे थे यूएन के कि ये चोर आ गया, फलां आ गया, जो नारे लग रहे थे। अच्छा, वो उस चीज को आप सुने मेरी मरियम औरंगजेब साहिबा के साथ हुआ, उसको आप कंडेम करेंगे या नहीं? मेरी बात सुने, आगे जो है मेरी अर्ज सुने जी। अच्छा जी, करेंगे या नहीं दुरानी साहब? इमरान खान जब गया एरिना, जब मैं ज़रूरी बात जो कर रहा हूँ, एरिना 1 में जब इमरान खान गए तो अमेरिका की सीक्रेट सर्विस पूछना शुरू होगी कि वज़ीर आज़म है, इसके अलावा भी इसके कोई क्रेडेंशियल्स हैं। चलें कि वो एरिना 1 में पहली दफ़ा जो अमेरिकन सेनेटर कांग्रेसमैन जो है नहीं भर सकते थे, लीडर इमरान खान ने भरी, उसकी क्रेडिबिलिटी और शहबाज शरीफ की क्रेडिबिलिटी में ज़मीन आसमान का फर्क है। बाइडन साहब का फ़ोन नहीं आया था। इमरान खान इज़ अ इस्लामिक वर्ल्ड हीरो एंड अ सेलिब्रिटी क्रॉस वर्ल्ड। मिस्टर ये जो हैं साहब, ये कोई भी नहीं है, इनकी कोई हैसियत नहीं इनके सामने। बिल्कुल ठीक है। मैं अली गौर साहब से जवाब लूंगी, लेकिन दुरानी साहब आप वो जो मरियम औरंगजेब साहिबा के साथ हुआ वो उसको आप कंडेम करेंगे? देखिए मेरा ख्याल जाती ये है कि ये जो ब्रिगेडियर साहब ने इनको एडवाइस की है वो, और जो मरियम औरंगजेब साहिबा के साथ वो हुआ है, ये रिएक्शन टू देयर फैशिस्ट पॉलिसी है। इज इट कंडेमेबल और नॉट? एक खातून जाकर कॉफी लेने गई हैं और उनके साथ इस तरह से हुआ है। ये पीटीआई की खातून पिछले दिनों मलिका बुखारी साहिबा के साथ भी बड़ी वो सोशल मीडिया के ऊपर चल रही थी, वाज आल्सो कंडेमेबल। आप कंडेम करेंगे या नहीं? नहीं करेंगे? मेरी बात ये है कि मैं ऑब्जेक्टिव गुफ्तगू करता हूँ, ये सब्जेक्टिव गुफ्तगू है। मेरे कंडेम करने से जो है उनकी इज्जत बढ़ जाएगी? नहीं, एटलीस्ट पता होगा कि आप लोग भी, आपको मैंने ऑब्जेक्टिव इशू दे दिया, मिस अनिका को मैंने ऑब्जेक्टिव इशू दिया टीवी पे कि इनकी जो फैशिस्ट टेंडेंसी, आपका सवाल ये होना चाहिए था कि अली गौर साहब ये फैशिस्ट टेंडेंसी छोड़ देना। नहीं, सवाल की बात नहीं, आप मुझसे पूछ रही हैं कि मैं आपको जवाब नहीं देना, वैसे कहते हैं मैं जवाब इसलिए दे रहा हूँ कि इस मुल्क में बड़ा, इस वक्त एक मुल्क में तकरीबन 200 से ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं बिजली के ऊपर, आटे के ऊपर। अच्छा, आपने बंदे मारे, अच्छा उसके बाद यहाँ पे 25 मई हुआ, यहाँ पे लोगों को गिरफ्तार। नो कंडेम की बात नहीं है। Yes or no? Point, no, देखिए you cannot ask me a point. मैं आपको रीजन बता रहा हूँ कि there is a reason, there is an anger. लोगों में गम और गुस्सा है, वो समझे। मेरे कंडेमिनेशन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इफ्तिखार दुरानी कहने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आप कंडेम नहीं करेंगे, वो बात समझ आ गई। अली गौर बलोच साहब, अब ये बात तो वाकई में नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहब भी कह रही थी कि आप छोड़ें हुकूमत और मामलात को आगे केयर टेकर सेटअप के ऊपर लेकर जाएं और उसके बाद इंतखाबात करें। उसके बाद फिर सुना कि जरदारी साहब, उसके बाद फिर सुना कि बाकी कुछ जमातें जो है वो अड़ गई कि नहीं, ये हुकूमत चलनी है। और अब ये डिसाइड हो चुका है, ऑब्वियसली काबीना के अंदर भी डिसाइड हो चुका है कि हुकूमत तो चलेगी, अपना टेन्योर कंप्लीट करेगी, मुकम्मल करेगी, तब तक कहीं पॉपुलैरिटी गिर ना जाए। अली गौर बलोच साहब, और मसले लेने के देने ना पड़ जाए। ब्रेक से पहले भी आपने दुरानी साहब को टाइम दिया हुआ था, और ब्रेक के बाद भी आपने उनको दिया। मेरे भाई, मुझे तो खुशी होती है उनकी बातें सुन के कि मुझे बहुत वक्त मिलता है, और उसके बाद आपने एक मेरे भाई न्यूट्रल हैं जो एनालिस्ट हैं, उनकी भी बातें सुनी। गुजारिश करने का मकसद ये है कि मैं तो एक सियासी वर्कर हूँ, जाहिर है दुरानी साहब जो हैं वो तो कोई टेक्नोक्रेट होंगे, बहुत बड़े, ज़ाहिर है कि इनका इल्म दानिश पे तो किसी पे शक नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं तो गली मोहल्ले से एक वर्कर की हैसियत से आया हूँ, सादा बात को समझता हूँ और सादा बात करता हूँ। चलें बात करें। देखिए, गुजारिश ये है कि आप इनकी क्रेडिबिलिटी की बात कर रहे हैं कि जिन लोगों के शौकत तरीन साहब, जो कि किराए पे लिए हुए वज़ीर ख़जाना थे,
انہوں نے پاکستان کے خلاف جو زبان استعمال کی اور جو اپنے صوبائی وزرائے خزانہ کو وائرل ہوئی ان کی ویڈیو اور پاکستان دشمنی کا ثبوت آڈیو جو پاکستان دشمنی کا ثبوت دیا، آپ ان سے مطلب ہے کہ توقع کرتے ہیں کہ یہ سچی بات کریں گے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ لوگوں کو کرپشن کے ثبوت دیتے ہیں جن کے نام توشہ خانہ میں آئے، جنہوں نے گھڑیاں بیچیں اور گھڑیاں بیچنے کے بعد وہ اس کے پیسے جمع کروائے اور اس کو کم از کم اپنے پاس ہی رکھ لیتے. مجھے یہ بتائیں، جن لوگوں کی کرپشن کی صورتحال یہ ہو کہ وہ فرح گوگی جیسی خاتون کے ذریعے کرپشن کروا کے اور جس کے تانے بانے عمران نیازی کے گھر تک جا رہے ہیں، مطلب ان کی آپ کریڈیبلٹی، اور اس کے بعد اس کو فرار کروایا. اگر یہ اتنے ایماندار اور سچے، ان سے ایک بات پوچھیں، فرح گوگی کب آ رہی ہے پاکستان؟ چلیں آپ وہ چھوڑیں، آپ بتائیں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے؟ کیوں چھوڑے؟ فرح گوگی کا پہلے یہ بتائیں گے کہ کس تاریخ کو واپس آ رہی، اس وجہ سے وہ واپس نہیں آ رہی. قوم کو پتہ بتانے دینا مجھے، وہ اس وجہ سے واپس نہیں آ رہی کہ ان کو پتہ ہے کہ جب میں واپس وہ آئے گی تو وہ پھر وعدہ معاف گواہ بنے گی. وہ عمران احمد نیازی صاحب اور ان کے گھر تک کے جو قصے ہیں ان کے اوپر وعدہ معاف گواہ بنے گی. دوسری گزارش یہ ہے کہ نواز جو ملک ریاض صاحب ہے، جن کے لیے ایک اسمبلی سے اربوں روپے کا جو مطلب ہے کہ وہ ملک کو ٹیکہ لگایا تھا اور سیل بند لفافہ کیبنٹ میں لہرایا تھا عمران احمد نیازی صاحب نے، وہ قصہ پاکستان کی 20 کروڑ عوام کو پتہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اس شہباز شریف سے کمپیریزن کر رہے ہیں جس نے جتنے ورلڈ ٹور کیے ہیں وہ اپنی جیب سے کیے ہیں اور اپنے وزراء کے بھی کیے ہیں. مطلب ان کا کمپیریزن کر رہے ہیں جو گھڑیاں نہیں چھوڑتے، جو 6 کیرٹ کے اور 5 کیرٹ کے انگوٹھیاں مانگتے ہیں. نواز شریف صاحب 3 بار ملک کے وزیر اعظم رہے. یہ ابھی قرضوں کی بات، پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے انہوں نے لیے. پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کرنے والے یہ، ان کے دور میں بجلی کے ریٹ بڑھے، ان کے دور میں لوگ پاورٹی لائن سے نیچے آئے، ان کے دور میں کھاد کی قیمتیں بڑھی، ان کے دور میں یہ سارا کچھ ان کے دور میں ہوا. ڈار صاحب تو آئے تو ڈالر بیچارہ نیچے گرنا شروع ہو گیا اور درانی صاحب کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے. علی گور بلوچ صاحب تھینک یو ویری مچ. افتخار درانی صاحب بہت شکریہ، بریگیڈ صاحب بہت شکریہ، آپ نے جوائن کیا. واز اے پلیزر ہیونگ آل آف یو. لیکن ایک بات تو طے ہے، ادھر کہیں دوستی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. پاکستان کے عوام ویٹ اینڈ واچ کی جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر فالو کریں. انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.